السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه، فسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. اس آیت کی روشنی میں کل میں نے آپ کے سامنے گفتگو کی تھی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو طلوع آفتاب سے قبل بھی اور غروب آفتاب سے قبل بھی، یعنی سورج نکلنے سے پہلے بھی اور سورج ڈوبنے سے پہلے بھی، اللہ کی تسبیح اور اللہ کی حمد کرنے کا حکم دیا، جس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ یہ ذکر کا وقت ہے. سورج نکلنے سے پہلے کا وقت اور سورج ڈوبنے سے پہلے کا وقت، یہ ذکر کا وقت ہے. اور اسی حکم الہی پر عمل کرتے ہوئے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کئی ایک اذکار پڑھا کرتے تھے. چند ایک اذکار میں نے کل کے درس میں آپ کے سامنے ذکر کیے، باقی کچھ اذکار آج کے درس میں آپ کے سامنے میں ذکر کیے دیتا ہوں. تو صبح و شام پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو اذکار پڑھتے تھے، پڑھا کرتے تھے، اس میں سے ایک ذکر یہ بھی، رضیت باللہ رب وبالاسلام دینا وبمحمد صلی اللہ علیہ وسلم نبیا ورسولا. صبح تین مرتبے اور شام تین مرتبے یہ ذکر آپ پڑھتے تھے، جس کا ترجمہ کیا ہے، میں راضی ہو گیا اللہ سے رب ہونے کے اعتبار سے، میں راضی ہو گیا اسلام سے دین ہونے کے اعتبار سے، میں راضی ہو گیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے نبی اور رسول ہونے کے اعتبار سے. اللہ، نبی اور دین. اور آپ کو معلوم ہونا چاہیے قبر میں جو تین سوالات ہوتے ہیں وہ یہی، من ربک، من نبیک، من دینک، خبر کے تین سوالات ہیں، اور اسی پر مشتمل ہے یہ دعا، رضیت باللہ رب وبالاسلام دینا وبمحمد نبیا ورسولا. عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ ایک مرتبہ تورات جو کہ موسیٰ علیہ السلام پر اتاری گئی کتاب ہے، جس پہ ایمان رکھنا ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے، لیکن قرآن کے نازل ہونے کے بعد تورات کی شریعت منسوخ ہے. اب تورات نہیں پڑھیں گے، ایمان رکھیں گے ہم لیکن پڑھیں گے نہیں، پڑھیں گے قرآن پر، عمل کریں گے قرآن پہ. موسیٰ علیہ السلام کی یہ کتاب جو منسوخ ہو گئی قرآن کے نازل ہونے کے بعد، پیارے نبی کے سامنے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ وہ کتاب پڑھنے لگے. پیارے نبی نے دیکھا کہ آپ کے سامنے حضرت عمر تورات پڑھ رہے ہیں، تو پیارے نبی کو غصہ آ گیا. نبی ہدایت کے موجود ہوتے ہوئے ہدایت کے لیے دوسری کتاب پڑھنا، قرآن جس نبی پر نازل ہوا اس نبی کے سامنے رہتے ہوئے تورات پڑھنا، غصہ آ گیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو، چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ آ گئے، انہوں نے دیکھا کہ عمر تورات پڑھ رہے ہیں
اور پیارے نبی کا چہرہ غصے سے سرخ ہوا جا رہا ہے تو حضرت ابو بکر نے حضرت عمر کو متنبہ کیا، کہا کہ سکلت کا سواکل یا عمر ما ترا ما بوجہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہا کہ عمر گم کرنے والیاں تمہیں گم کریں، اللہ کے نبی کے چہرے کو نہیں دیکھ رہے ہو کیا؟ تب حضرت عمر نے پیارے نبی کے چہرے کو دیکھا کہ غصے سے سرخ ہو گیا آپ کا چہرہ، تو پیارے نبی کو راضی کرنے کے لیے، خوش کرنے کے لیے حضرت عمر نے کیا کیا؟ گھٹنوں کے بل بیٹھ گئے، فوراً گھٹنوں کے بل بیٹھ کر رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد نبیا ورسولا پڑھتے رہے، تب چل کر پیارے نبی کا غصہ ٹھنڈا ہوا تھا۔ تو ایسا ذکر ہے یہ، ایسی دعا ہے یہ، رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد صلی اللہ علیہ وسلم نبیا رسولا، جو صبح و شام آپ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا کرتے تھے۔ اس کے علاوہ صبح و شام آپ یا حی یا قیوم بک استغیث فاصلح لی شأنی کلہ ولا تکلنی الی نفسی طرفۃ عین، یہ بھی پڑھا کرتے تھے آپ۔ اے وہ ذات جو زندہ ہے اور جو ساری کائنات کو تھامے ہوئے، جس کے بل پہ ساری کائنات قائم ہے، بک استغیث، میں تجھی سے فریاد کرتا ہوں، تجھی کو اپنا دکھڑا سناتا ہوں، فاصلح لی شأنی کلک، میرے سارے معاملات کو درست فرما دے، ولا تکلنی الی نفسی طرفت عین، لمحہ بھر کے لیے بھی مجھے میرے نفس کے حوالے مت کر۔ بڑی پیاری دعا، اللہ کے ناموں میں سے الحی القیوم بڑی فضیلت والے نام ہیں یہ۔ تو اللہ کے دو اسماء حسنہ کا واسطہ دے کے یہ دعا کی جاتی ہے کہ اے وہ ذات جو زندہ ہے اور جو ساری کائنات کو تھامے ہوئے ہے، میں تجھی سے فریاد کرتا ہوں، میرے سارے معاملات کو درست کر دے اور مجھے میرے حوالے مت کر، میرے نفس کے حوالے مت کر، میں بے بس ہوں، میں مجبور ہوں، میں لاچار ہوں، تیری قدرت کے آگے کس کی چلے گی، اس لیے میرے سارے معاملات کی اصلاح تو ہی فرما، میرے سارے معاملات کو درست تو ہی فرما۔ تو افضل بڑی فضیلت والا ذکر ہے یہ بھی، جو صبح و شام میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا کرتے تھے۔ اسی طرح سے صبح و شام کے اذکار میں تین دفعے آپ اللہم عافنی فی بدنی، اللہم عافنی فی سمعی، اللہم عافنی فی بصری، لا الہ الا انت، یہ تین دفعے پڑھتے تھے۔ اے اللہ مجھے میری بدن میں عافیت دے دے، میری سماعت میں عافیت دے دے، میری بصارت میں عافیت دے دے۔ صحت کی دعا، صحت بہت بڑی نعمت ہے، اللہ اکبر۔ تو صحت کی دعا، میری سماعت کی حفاظت فرما، میری بصارت کی حفاظت فرما، میرے جسم میرے بدن کی صحت کی حفاظت فرما۔ سماعت اور بصارت، یہی دو راستے ہیں جن سے ہم کچھ بھی سنتے سمجھتے ہیں، دیکھتے سمجھتے ہیں، اچھے اور برے میں تمیز کرتے ہیں، حق اور باطل میں تمیز کرتے ہیں، آنکھ دیکھے دل سمجھے، یا کان سنے اور دل سمجھے۔ تو کہا میری سماعت کو محفوظ رکھ، میری بصارت کو محفوظ رکھ، میرے جسم اور بدن کو محفوظ رکھ پروردگارا، اللہم عافنی فی بدنی، اللہم عافنی فی سمعی، اللہم عافنی فی بصری، لا الہ الا انت۔ اسی طرح پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صبح و شام
تین مرتبہ یہ ذکر بھی پڑھتے تھے، اللہم انی اعوذ بک من الکفر والفقر واعوذ بک من عذاب القبر لا الہ الا انت، اے اللہ میں کفر سے تیری پناہ چاہتا ہوں، فقر و فاقے سے تیری پناہ چاہتا ہوں۔ دیکھو کفر اور فقر دونوں میں ایک تعلق ہے، دونوں میں ایک رشتہ ہے۔ کیا ہے رشتہ؟ غربت انسان کو بسا اوقات کفر تک لے کے چلی جاتی ہے، استغفراللہ۔ غربت کے دوسرے مسائل الگ جو دنیاوی ناہیوں سے ہوتے ہیں، لیکن بسا اوقات غریبی کی وجہ سے، فقر و فاقے کی وجہ سے انسان نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ والف مرہ نعوذ باللہ کفر تک چلا جاتا ہے۔ اسی لیے کہا اللہم انی اعوذ بک من الکفر والفقر، اے اللہ میں تجھ سے پناہ چاہتا ہوں کفر سے، میں پناہ چاہتا ہوں فقیری سے، غربت سے، واعوذ بک من عذاب القبر، اور اے اللہ قبر کے عذاب سے میں تیری پناہ چاہتا ہوں، لا الہ الا انت تیرے سوا کوئی معبود برحق نہیں، تیرے سوا کوئی سچا معبود نہیں، لا الہ الا انت۔ عذاب قبر سے بھی گویا، واعوذ بک من عذاب القبر کے کفر کے ساتھ، فقر کے ساتھ، پروردگارہ عذاب قبر سے بھی میں تیری پناہ چاہتا ہوں۔ اللہ اکبر، گویا ہر صبح عذاب قبر کو یاد کرنا ہے، ہر شام عذاب قبر کو یاد کرنا ہے، اور ویسے تو ہر نماز میں ہم یاد کرتے ہی ہیں۔ التحیات میں جب ہم بیٹھتے ہیں تو التحیات میں جو دعائیں پڑھی جاتی ہیں اس میں سے اللہم انی اعوذ بک من عذاب القبر، واعوذ بک من عذاب جہنم، واعوذ بک من فتنة المسیح الدجال، واعوذ بک من فتنة المحیا والممات، اللہم انی اعوذ بک من المأثم والمغرم، یہ سب اذکار ہیں، یہ سب دعائیں ہیں جو اپنی جگہ بڑی اہمیت کی حامل ہیں۔ ایک اور دعا ہے جو ذرا لمبی ہے، بڑی ہے، لیکن بڑی اثردار ہے، بڑی معنی خیز ہے وہ دعا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتے تھے، اللہم انی اسألک العافیۃ فی الدنیا والآخرہ، اللہم انی اسألک العفو والعافیۃ فی دینی ودنیای واہلی ومالی، اللہم استر عوراتی وآمن روعاتی، اللہم احفظنی من بین یدی ومن خلفی وعن یمینی وعن شمالی ومن فوقی، واعوذ بعظمتک ان اغتال من تحتی۔ بڑی پیاری دعا ہے، کہا اللہم انی اسألک العافیۃ فی الدنیا والآخرۃ، اے اللہ میں تجھ سے عافیت مانگتا ہوں، عافیت کا سوال کرتا ہوں، عافیت دے دے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی، دنیا میں بھی چین اور عافیت سے رکھ، آخرت میں بھی چین اور عافیت سے رکھ۔ اللہم انی اسألک العفو والعافیہ، اے اللہ میں تجھ سے عفو و درگزر کا سوال کرتا ہوں، معافی کا سوال کرتا ہوں، عافیت کا سوال کرتا ہوں۔ کہاں عافیت دے دے؟ فی دینی، آج کی صبح میرا دین محفوظ رہے، آج کی شام میرا دین محفوظ رہے، ودنیایا، میرے دین کے ساتھ آج کی صبح میری دنیا بھی محفوظ رہے، آج کی شام میری دنیا بھی محفوظ رہے، وَأَهْلِ، اور میں تجھ سے عافیت کا سوال کرتا ہوں، میرے اہل و عیال میں بھی محفوظ رہوں، عافیت سے رہوں، میرے سارے فیملی ممبرز بھی عافیت سے رہے، وَمَالِ، اور اے اللہ میں عافیت کا سوال کرتا ہوں میرے مال کے سلسلے میں۔ تو دیکھو، مال، اہل و عیال، دین، دنیا، ان چار چیزوں کے سلسلے میں اللہ سے ہم عافیت مانگتے ہیں، عافیت دے دے پروردگارہ، نہ میرے دین پہ کوئی خطرہ آئے، نہ میری دنیا پہ کوئی خطرہ آئے، نہ میری فیملی پہ کوئی خطرہ آئے، نہ میرے مال پہ کوئی خطرہ آئے، نہ میری تجارت پہ، نہ میرے بزنس پہ۔
اس کے بعد اللهم استر عوراتي وآمن رواتي، اے اللہ میری کمزوریوں پہ پردہ ڈال دے. دیکھیے کتنی بڑی بات ہے، اللهم استر عوراتي، اے اللہ میری کمزوریوں پہ پردہ ڈال دے. ہر انسان کے پاس کہیں نہ کہیں چل کر کچھ نہ کچھ کمزوری ہوتی ہے، ویکنس کچھ نہ کچھ ہوتا ہے. کوئی باکمال نہیں، کوئی عیب سے پاک نہیں. تو کہا اللہم استر عوراتی، اے اللہ میری کمزوریوں پہ پردہ ڈال دے. وآمن روعاتی، اور میرے خوف کے جتنے معاملات ہیں ان کو پورا من کر دے. کتنی پیاری دعا ہے، اللہم استر عوراتی وآمن روعاتی، اے اللہ میری کمزوریوں پہ پردہ ڈال دے اور میرے خوف کے معاملات کو پورا من کر دے. اللہم احفظنی من بین یدی ومن خلفی وعن یمینی وعن شمالی ومن فوقی واعوذ بعظمتک ان اغتال من تحتی، اے اللہ میری حفاظت فرما، میرے آگے سے میری حفاظت فرما، میرے پیچھے سے میری حفاظت فرما، میرے دائیں سے میری حفاظت فرما، میرے بائیں سے میری حفاظت فرما، میرے اوپر سے میری حفاظت فرما، اور پروردگارا نیچے سے کوئی خطرہ مجھ پر آئے اس سے بھی حفاظت فرما. دیکھو آج کل یہ جو دعا ہے نا، نیچے سے کوئی خطرہ آئے اس سے بھی حفاظت فرما. آج کل ہم فلائٹ کا سفر کرتے ہیں، فلائٹ وغیرہ میں جاتے ہیں، فلائٹ کا سفر کرتے ہوئے آپ یہ دعا پڑھیں گے، واعوذ بعظمتک ان اغتال من تحتی، اے اللہ میرے اوپر مجھ پر نیچے سے کوئی خطرہ نہ آئے. آپ کا فلائٹ گویا اللہ کے، آپ کو یوں محسوس ہوگا اللہ کے حفظ و امان میں میں اڑ رہا ہوں، اللہ رب العزت کی حفاظت میں میں پرواز کر رہا ہوں. تو اس طرح دیکھو کتنی پیاری دعائیں ہیں یہ. جیسے میں نے شروع میں کہا کہ صبح و شام کی یہ جو اذکار ہیں جو پیارے نبی پڑھا کرتے تھے، صبح و شام کی یہ جو دعائیں ہیں جو پیارے نبی پڑھا کرتے تھے، واللہ دنیا اور آخرت کی ہر بھلائی اس کے اندر موجود ہے، دنیا اور آخرت کے ہر شر سے اس میں پناہ مانگی گئی ہے. اس لیے محترم بھائیو ان اذکار کا اہتمام کرنا چاہیے، پابندی کرنی چاہیے. یاد نہیں ہے دیکھ کر پڑھو، کوئی مسئلہ نہیں، دیکھ کر پڑھو. حسن المسلم دعاؤں کی کتاب موجود ہے، خرید لو، جیب میں رکھو، پاکٹ سائز ہے وہ کتاب، دیکھ کر پڑھو. دیکھ کر پڑھتے پڑھتے خود بخود وہ دعائیں آپ کو یاد ہو جائیں گی. اور جب آپ صبح و شام کی یہ دعائیں پڑھنے لگیں گے، اس کے بعد آپ کی جو زندگی گزرے گی، آپ کے معاملات جو بنیں گے نا، وہ دیکھیے اور زندگی میں آپ کے لیل و نہار میں کیسی اور کتنی برکت آتی ہے اس کے بعد دیکھیے گا. تو میرے حال دعا ہے رب العزت نے، اللہ تعالیٰ مجھ کہنے والے کو بھی، آپ سبھی سننے والوں کو صبح و شام کی اذکار اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مختلف اوقات اور مختلف اعمال کے جو اذکار کتب حدیث میں آئے، رب العزت ان اذکار کی پابندی کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. اللہم آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.